إياك نعبد وإياك نستعين. يا حبيب الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا محمد أمامي ولي خلفي والفاطمة فاك راسي والحسن يميني والحسين يساري هولاي ساري ساره أهلي ومالي وجيراني وجداري وبرحمتك يا أرحم الراحمين. مجلس کی قبولیت واسطے اٹھی آواز دینا درود پڑھو بارہویں سرکار دی رحمت سے اٹھی آواز دینا درود پڑھو استقبال روح معصوم دی خاطر اکھیں بند کر کے درود پڑھو نعرہ تکبیر اللہ پوری کائنات دا خالق ہے سارے نعرہ سناؤ چا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری سلوات کو بلند آواز مولا کائنات سموالی ادا مظلوم کربلا دی مجلس وچ ٹرائے منظور فرماوے بانیاں نے مجالس دی پوری وچ چھائی اپنے دربار وچ منظور فرماوے تمام ذکر نظام دا پڑھیا میں حکیم دی نوکری محمد اور آل محمد اپنے دربار وچ منظور فرماوے
سوائے غم شبیر کوئی ہم نے دیکھا جڑا وقت میں لال بطول دی نوکری دیکھا او انجے دیکھا جیو نماز پڑھی نی کرم نوازی کر سی مسافرہ شام اچھے رنگ لکھن ایک شلوات پڑھو میں نوکری شروع کرا بسم الله الرحمن الرحيم مجھے سلوات آقا کرنا ہم سے آئی الحمد لله ولعنت الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فقد قال لله وتبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم سيد الله صدر وزبرها يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم کریم دل سے درود پڑھو شان حسین سناوا بسم اللہ حسین کتنا عظیم ہے حسین کتنا کریم ہے حسین کتنا بڑا بادشاہ ہے کئی کرم نوازی کرتے ہیں مجلس کی کثرت کی وجہ تو کافی تھکان ہے لیکن سائی مہربانی کرتے ہیں میں شان حسین پڑھ رہا ہوں میرا حسین کیڑا بڑا کریم ہے میرا حسین کیڑا بادشاہ ہے ہائے دو جہاں تے حق دی حکومت خدا مسلمان تجھے
حسين وهندو بمال غير اي جهات حق دي حكومت حسين لي بارش كمر دائرة سمجي اس وقت میں
تمہیں چیز سنانا چاہ رہا ہوں. اج بھی بندے بڑی خوشی دے نال سید نو مار دے رہے. کوئی سانو ڈر نہیں, کوئی ڈر نہیں, نہ اچھا ڈر دے کیونکہ ساڈا ورثہ ہے. میں دیکھنا چاہنا تھا غریب کتنے ہیں. آجا پی ازاد ڈر نہیں, کوئی ڈر نہیں, نہ اچھا ڈر دے کیونکہ ساڈا ورثہ ہے. میں دیکھنا چاہنا تھا غریب کتنے ہیں. آجا پی ازاد امت کو بس کچھ نہ لہنا ان آل دہا مقصومے دے ہر کئینو برتا بھائیو ملے دا ہے دادی جاد اس دوما محرومے. بسم اللہ میرے سامنے قدردان رکھ بابا ہر کئی کو ورثہ ملدا نا, پیو دا حق ملدا ہے. ہر کئی کو ورثہ بھائیو ملے دا ہے دادی جاد اس تو محروم ہے. نماز روزہ فرو حدین حسین اصول دین جدا ذکر تسا سن رہے ہو میں کر رہا بطول دے چاندا ذکر اصول دین دا ذکر کر رہا. نماز روزہ فرو حدین اگر حسین روندا نماز بچڑی کوئی نہیں. اج کل دنیا والے حسین چھوڑ کے زیادہ زور فرو دے کر گئے. کسے واسطے میں بند پڑھنا چاہنا آدھا پی اچھا امت دار. میں بار بار آخا پوری دنیا والے نو آخا پہلے حسین نو من بار نماز قبول ہو سیا. پہلے میرے حسین دے در سے آ جس نماز نو بچایا جس قرآن نو بچایا جس خنجر دے تلے نماز پڑھی ہے جس تھان تے قرآن پڑھے جس سجدے دے خنجر دے تلے نماز پڑھی ہے. آدھا پی اچھا امت دار سمجھے اللہ سے فروح دے کیتا دے کر کے بند دروالے تے اساں دین سکھاوی بھائیو بعد نبی دے اج بھگتے نی او کمی او کمی آلے جنے اوٹا نہیں سمجھ سکے اگر اللہ سمجھے. بلبل بلبل ہے
چلا مطلب میں مجلس مکمل کروں سرکار نے قصیدہ سنا کلمات پڑھو بلند آواز میں کر بھی تکلیف کرو اونچی آواز میں میں لگ پہ نہیں چپڑ رہا میں تدستہ پہ اپنی غریبی اتھا کہنے غریب اتھا سید کتنے رولے آئے آدھا پی اندازے اپنے کبا رجستان رجو ولے تیرانا لجنالے دے جی جی بسم اللہ آدھا پی اندازے اپنے کبا رجستان رجو ولے تیرانا جنالے دے بیٹی میا تیرا وچو تیر چھکے سادا تیری مایا توڑنے لگتے ہو شریعت کے بھرم کو عمران کوس کا پر تو کہاں یہ بھی نہ سوچا بیت اللہ نے کیا رستہ دیا کافر کے حرم کو جہنم عالم آیا ہر دور میں مرسل کا مددگار علی ملکوت کا تقدیس سکھائی ہے علی نے آدم کے حسیب پتلے کا معمار علی ہے زیندہ مولا میں
رولا تا پاک محمد مکا گیا بدیا ایویں رولا پا پتہ نہیں منیا کیا ہے اچھا دے علی دا پہلا نمبر بندیا دے نہیں ساڈا پہلا میں انا لگنے نوں شرم کیوں نہیں علی خیر کیا دے نال مقابلہ کر دین آ من تھا میرے آقا علی دا پہلا نمبر کیویں وقت جا دیوائیں تے نقشہ پیش کراں منبر پہلا نے آندا نبی بنوایا منبر پہلا نے آندا نبی بنوایا رب کے علی دا بالو خم تے لکھایا رب کے علی دا بالو خم تے لکھایا بعد میرے پگ میری دا بعد میرے پگ میری دا باونا نرولا جینا ایک ایک شیر کر کے میں تھوڑی جی فرمائش ہاں وہ پوری کرنی سرکار علی علیہ السلام آئے
پر میں ایک اور رل گئی میں ایک دن کے اتوار میں بھائی سکلین کا حکم بھی ہو گیا خیبر فتح ہو گیا میرے آقا علی علیہ السلام آئے مرحبا انتر نمار دیتا خیبر کا ڈر ہوا چھٹ چھوڑیا کہ ہر کوئی اپنا اپنا حصہ چاہ کے گھر آ گئے جی پیچھے کچھ رہ گیا نا بیمار انہوں نے پوچھا بھائی ہر شاید اس حاصل کی تھی کہ نہیں سنو اپنی جنگ سنا پہلے تو غصے ہو گئے میں ایسا ہون تھک کے آیا ہے کہ ہمیں سارے کو جنگا سن رہے ہو سارے کو اجے اتنی گنجائش ہی نہیں کہ تمہیں ہمیں جنگ سنا گئی بڑے تھک کے آیا ہے اچھا ایک ایک نہیں سنا سکتے انہیں آخیا ساری برادری اکٹھی ہو تو سن جنگ سنا برادری اکٹھی ہو گئی انہیں آخیا ہون تک سارے اکٹھے ہیں سان کٹیا جنگ سنا چلو تو لڑے برادری کے پاس ویگ کے جی انہیں جنگ سنائیے میں سرکار کی خدمت پیش کر وہ بھی انی آر حیران ہو گیا جی وہ پچھلے ہو گئے انہیں آخیا جنگ سنا دعائیں کریں انہیں آخیا جنگ پوچھنے دعا کی گل سنائی انہیں آخر سارا خیبر جب ایک دعا انہیں آخیا اچھا ہاں انہیں آخیا بالکل یہ دعا گا اور بنا سو تو خیبر میں جس جیوے نہیں دبا تو سنایا کیوں میں بھی یہ گل پہ آدھا جس میں جب میں چاہوں خیبر تو رہ جاتی برادری پڑھنے کیا دن ہو چل بچے جیوے نہ ہے درد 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 سوچیا بھائی جس گل خیبر فتح کرنا ہو ہی اسان کیونکہ علی تے مدینے ہی اسان جو جے ریکارڈ سے حضرت کیا تو من پتہ ہی او
فتح کر لے کیا دیا تھا اپنے اپنے خیمے چاہے اتھے نیزے تے تلواراں نو صاف کیتے تے پگا بدیاں تے موڑا تھا اپنا موڈ بنایا تے مرب دے سامنے کھلونا کیوں جہاں اپنا آئینے منہ دکھا تے سانو اپنے آپ سے شرم آیا تے سانو یقین ہو گیا اے تیرا مرب دے سامنے نہیں او تے لتاں سارے لال کے پاس محمد کول گئے تے ہاتھ بن کے ایو کو جا کیا ساڈی من جنے آخر دے جنگ نہ کرے بھائی کے حکم مطابق میں ایک شیر سنگا بزرگ اٹھ آن کھلوت ڈرتے